جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کہاں سے آپ؟ ہم تاجکستان سے. نام بتائیے گا. عبد الواحد بارونوف. سر آپ کا یہاں پہ آنے کا کیا ہے، مطلب ایگزیبیشن میں آپ آئے ہیں، کیا لگا آپ؟ سب سے پہلے بہت شکریہ گورنمنٹ آف پاکستان، گورنمنٹ آف پنجاب اور پاکستان ایمبیسی تاجکستان میں، کیونکہ انہوں نے یہ چیز آرگنائز کیا، ہم کو انوائٹ کیا اور ہم بہت تھینک فل ہیں ان کے لیے. اور یہ ایگزیبیشن ہم کے لیے بہت پسند آیا ہے، کیونکہ ہم کو اتنا معلومات نہیں تھا پاکستان کے بارے میں، تو بہت پسند آیا. انشاءاللہ بہت سارا کام بھی کر سکتے ہیں ہم. یہ آپ پہلی دفعہ پاکستان ابھی آئے ہیں، اس سے پہلے بھی آ چکے ہیں؟ ویسے تو میں نے اسٹڈی اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں کیا تھا، تو یہ میرا پہلا وزٹ پاکستان کا آفٹر 15 ایئرز ہے. کیسا لگا؟ بہت جیسا میں اپنا ہوم کنٹری میں ہوں ایسا. اچھا ایک چیز مجھے بتائیں، آپ یہاں پہ ایز اے انویسٹر آئے ہیں یا یہاں سے کچھ چیزیں ایکسپورٹ کریں گے؟ یہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ یہ پہلا وزٹ ہے، ہم کو انٹرسٹ ہے کہ یہاں سے کچھ پروڈکٹس تاجکستان لے کر جانا ہے. پروڈکٹس یہاں سے تاجکستان لے کر جائیں گے، اس کو آپ پروموٹ کریں گے آگے جا کے اپنے وہاں پہ سب چینلز پہ؟ کیا ہمارا ادھر چینل ہے، ہم تو رشیا ایکسپورٹ کرتے ہیں، گلف کنٹریز ایکسپورٹ کرتے ہیں، تو یہاں سے ہم کو مینگو، بنان اور ڈرائی فروٹس چاہیے. مشینری کا جو ڈپارٹمنٹ ہے سارا زراعت کا، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ویسے تو یہ بھی ادھر اچھے مشینری ہے، لیکن ہم کو ٹیکنالوجی، پروسیسنگ ٹیکنالوجی ڈرائی فروٹس کا چاہیے اور ویجیٹیبلس کا، ڈی ہائیڈریٹنگ اور مطلب اس کا پروسیسنگ کا پورا کمپلیٹ لائن ہم کو چاہیے. پاکستانی یہاں پہ وارم اپ کو کیسی لگی، کیسا پیار ملا، کس طرح کی لگی پاکستانی وارم؟ پاکستان جیسا میں نے بتایا تو میرا سیکنڈ ہوم کنٹری ہے، جیسا میں اپنا تاجکستان اسی طرح خود کو احساس کر رہا ہوں، بالکل ایک ہی، صرف زبان تو الگ ہے باقی سب چیز ایک ہی ہے. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ آپ کا. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ تاجکستان سے یہ آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ کافی ساری یہاں سے چیزیں لے کے جا رہے ہیں اپنے وہاں پہ تاجکستان کے لیے، آم، کیلے، ڈرائی فروٹس، جو جو چیزیں ان کو چاہیے. ان کا 15 سال کے بعد یہ دوسرا وزٹ ہے اور پاکستان کی عوام سے انہیں بہت پیار ملا ہے. پاکستان کے لیے ان کا یہ نظریہ جیسے تاجکستان ہے، اسی طرح ان کا دوسرا ملک پاکستان ہے. پاکستان کے لیے محبت، نائجیریا، چائنا، تاجکستان اور امریکہ سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے، سب کے دلوں میں ہمیشہ ہم نے ایک اچھا رسپانس پایا ہے، سب کی طرف سے ایک پازیٹیو ریویوز آئے ہیں. میں نے کسی بھی طرف سے ابھی تک کوئی نگیٹیوٹی پاکستان کے لیے نہیں سنی. سو پاکستان زندہ باد.